बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु। हर दौर के अंदर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुमराह करने के लिए शैतान ने अपनी चालें चली। इसलिए हर मोमिन के लिए ज़रूरी है कि वो उलमा और सोहरा की मोहब्बत रखे, उनकी महफ़िलों में बैठता रहे, जो कुछ ना जानता हो वो उनसे पूछता रहे और उनके नसाए से बहर अंदाज होता रहे, बुरे कामों से गुरेज करे और शैतान को अपना दुश्मन समझे। जैसे फरमाने इलाही है, बेशक शैतान तुम्हारा दुश्मन है और तुम भी उसे दुश्मन समझो। यानी अल्लाह ताला की इबादत करके इससे दुश्मनी रखो और अल्लाह ताला की नाफरमानी में इसकी पैरवी न करो और सिद्ध के दिल से हमेशा अपने अकायद व अमाल से तहफ़्फ़ुज़ करो। जब तुम कोई काम करो तो अच्छी तरह समझ लो, क्योंकि बसा औक़ात अमाल में रियाकार हो जाता है और बुराइयां अच्छाइयाँ नज़र आती हैं। ये सब शैतान की वजह से होता है, लिहाजा इसके ख़िलाफ़ अल्लाह ताला से मदद तलब फरमाओ। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने एक लकीर खींची और फरमाया, ये अल्लाह का रास्ता है। फिर उसने उस लकीर के दाएं और बाएं कुछ और लकीरें खींची, फरमाया ये शैतान के रास्ते हैं जिनके लिए वो लोगों को बुलाता रहता है। और आपने यह आयत करीमा पढ़ी जिसका तर्जुमा सूरतुल इनाम के अंदर 153 आयत में है, और ये है कि ये मेरा सीधा रास्ता तो इस पर चलो और राहें न चलो, क्योंकि तुम्हें इस राह से जुदा कर देंगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए शैतान के कसीर रास्तों को बयान फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि नबी बनी इसराइल के एक ज़ैद शख्स ने राह रास्ते हटने के लिए एक चाल चली, एक लड़की के पेट में बीमारी पैदा कर दी और उसके घर वालों के दिल में ख्याल डाल दिया कि इस बीमारी का इलाज सिर्फ इस ज़ाहिद के पास है कि सिवा कहीं नहीं। चुनाचे वो लोग ज़ैद के पास आए, मगर उसने लड़की को अपने साथ रखने से इनकार कर दिया। लेकिन उनकी बार बार की गुजारिशात पर उसका दिल पसीज गया और उसने लड़की को इलाज के लिए अपने पास ठहरा लिया। जब वो लड़की ज़ैद के पास जाती, शैतान से इंतहाई खुश नमा अंदाज में पेश करता उसे, यहाँ तक कि ज़ैद के कदम डगमगाए। उसने लड़की से मुबाशरत की, उस लड़की को हमल हो गया। जब शैतान ने उसके दिल में वसवसा पैदा किया तो ये बहुत बुरी बात हुई, ज़ैद पर हरफ आएगा, लिहाजा उसे कत्ल करके दफन कर देना चाहिए। जब उसके घर वाले पूछेंगे तो कह दूंगा कि मर गई है। चुनाचे शैतान के बेकाबे में आकर उस ज़ैद ने उस लड़की को दफन कर दिया। उधर लड़की के घर वालों ने के दिलों में शैतान ने ये विसवसा डाल दिया और कहा कि तुम्हारी बेटी को उस ज़ैद ने कत्ल कर दिया है। जब पूछ गछ करने पर वो ज़ैद मान गया कि मैंने लड़की को कत्ल किया है। अब किसास के तौर पर उसको जब मारने का वक्त आया, कत्ल करने का वक्त आया, तो शैतान ने उसके दिल में वसवसा डाला कि अगर तू मुझे 2 सजदे कर दे तो मैं तेरी जान बख्शवा सकता हूँ। जब उसने ऐसा किया, उसे सजदे किए, तो वो ये कहता हुआ चल गया कि इस फेल से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। आका रब करीम ने सूरतुल हशर में 16वीं आयत में फरमाया, शैतान की कहावत, जब उसने आदमी से कहा कि कुफर कर, फिर जब उसने कुफर कर लिया बोला मैं तुझसे अलग हूँ। शैतान ने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, तेरे उस ज़ात के मुतल्लिक क्या ख्याल है जिसने मुझे जैसे चाहा पैदा किया और जो चाहा मुझसे कराया, और इसके बाद मुझे चाहे तो जन्नत में भेज दे और चाहे तो दोज़ख में भेज दे। क्या ऐसा करने वाला कोई आदिल है या जालिम? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ तवक्कुफ़ करने के बाद जवाब दिया, है शख्स, उसने अगर तुझे तेरी मर्ज़ी के मुताबिक पैदा किया है तो फिर तो वो जालिम है, मगर उसने अपने कुदरत से पैदा किया है तो फिर उसकी मर्ज़ी है कि जो करे। शैतान ने कहा, शैतान शर्म से पानी पानी हो गया और वो कहने लगा, मैंने 70,000 आबदों को इसी सवाल पर गुमराह किया है। इंसान के कल्ब की मिसाल
ایک قلعے جیسی ہے، قلعہ جیسی ہے۔ شیطان ایک دشمن ہے جو اس قلعہ پر حملہ کر کے قبضہ جمانا چاہتا ہے۔ قلعہ کی حفاظت داروں کو بند کیے بغیر، حفاظتی دروازوں کو بند کیے بغیر اور تمام راستوں اور رخنوں کی نگرانی کیے بغیر ناممکن ہے، اور یہ فریضہ وہی سر انجام دے سکتا ہے جو ان راستوں سے واقف ہو۔ لہذا شیطان دل کو شیطان وسوسوں کی جلغار سے محفوظ رکھنا اور ہر عقل مند کے لیے ضروری ہی نہیں بلکہ فرض عین ہے، چونکہ شیطان کی جلغار کا مقابلہ کرنا اس وقت تک ناممکن ہے جب تک اس کی تمام گزرگاہوں سے واقفیت نہ ہو۔ لہذا ان گزرگاہوں سے واقفیت اولین ضرورت ہے، اور یہ گزرگاہیں انسان ہی کی پیدا کردہ ہیں، جیسے غصہ اور شہوت، کیونکہ غصہ عقل کو ختم کر دیتا ہے۔ لہذا جب عقل ماند پڑ جاتی ہے تو شیطانی لشکر انسان پر زبردست حملہ کر دیتا ہے۔ جو ہی انسان غضبناک ہوتا ہے، شیطان اسے ایسے کھیلتا ہے جیسے بچہ گیند سے کھیلتا ہے۔ ایک بندہ خدا نے شیطان سے پوچھا، بتلا تو انسان پر کیسے قابو پاتا ہے؟ شیطان نے کہا، میں اسے غصہ اور شہوت کے وقت زیر کرتا ہوں۔ شیطان کے راستوں میں ایک راستہ حرص اور حسد کا ہے، کیونکہ حرص انسان کو اندھا اور بہرا کر دیتا ہے۔ لہذا شیطان اس فرصت کو غنیمت سمجھے ہوئے تمام برائیوں کے حرص کے سامنے حسین انداز میں پیش کرتا ہے اور اسے خوبیاں سمجھ کر بیان کرتا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے کو بحکم خدا ہر ایک جنس کا جوڑا کشتی میں سوار کیا اور جو خود بھی سوار ہوئے، تو آپ نے ایک اجنبی بوڑھے کو دیکھا۔ پوچھا کہ تو کس نے کشتی پر سوار کیا ہے؟ اس نے کہا، میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ کے ساتھیوں کے دلوں پر قبضہ کر لوں۔ اس وقت ان کے دل میرے قبضے میں ہیں اور بدن آپ کے ساتھ ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے دشمن، اے ملعون، نکل جا۔ ابلیس بولا، اے نوح، 5 چیزیں ایسی ہیں جن سے میں لوگوں کو گمراہی میں ڈالتا ہوں، 3 تمہیں بتلاؤں گا اور 2 نہیں بتلاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی اور آپ کہیں کہ مجھے 3 سے آگاہی کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ مجھے تو صرف وہی 2 بتا دو۔ شیطان بولا، 2 ایسی ہیں جو مجھے کبھی جھوٹا نہیں کرتی اور نہ ہی کبھی ناکام لوٹاتی ہیں، انہی میں سے لوگوں کو تباہی کے دہانے پر لا کر کھڑا کرتا ہوں۔ ان میں سے ایک حسد ہے اور دوسرا حرص ہے۔ اسی حسد کی وجہ سے تو میں راندہ درگاہ اور ملعون ہوا ہوں، اور حرص کے باعث آدم علیہ السلام کو ممنوع چیزوں کی خواہش پیدا ہوئی اور میری آرزو پوری ہو گئی۔ شیطان کا ایک راستہ انسان کا پیٹ بھر کر کھانا ہے، اگرچہ رزق حلال سے بھرا ہوا کیوں نہ ہو۔ پیٹ بھر کر کھانا شہوتوں کو برانگیختہ کرتا ہے، اور یہی شیطان کا ہتھیار ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام ایک مرتبہ شیطان کو دیکھا، وہ بہت سے پھندے اٹھائے ہوئے تھا۔ آپ نے پوچھا کہ یہ کیا ہیں؟ شیطان نے جواب دیا، یہ وہ پھندے ہیں جن سے میں انسانوں کو پھانستا ہوں۔ آپ نے پوچھا، کبھی مجھ پر بھی تو نے پھندا ڈالا ہے؟ شیطان نے کہا، آپ جب بھی سیر ہو کر کھا لیتے ہیں، میں آپ کو ذکر و نماز سے سست کر دیتا ہوں۔ آپ نے پوچھا، اور کچھ؟ بس۔ تب آپ نے کہا، میں آئندہ کبھی سیر ہو کر نہیں کھاؤں گا۔ شیطان نے بھی جواباً قسم کھائی کہ میں بھی آئندہ کسی مسلمان کو نصیحت نہیں کروں گا۔ شیطان کا ایک راستہ مال و متاع اور دنیا پر فریفتگی ہے، کیونکہ شیطان جب انسان کا دل چیزوں کی طرف مائل دیکھتا ہے تو انہیں زیادہ حسین انداز میں پیش کرتا ہے، اور انسان کو ہمیشہ مکانات کی آرائش و ذبائش میں الجھائے رکھتا ہے، اور اسے خوبصورت لباس، اچھی سواریاں، طویل عمروں کی جھوٹی امیدیں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ جب کوئی انسان اس منزل پر پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کی راہ خدا پر واپسی دشوار مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ایک امید کے بعد دوسرے امید بڑھاتا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا وقت مقررہ آ جاتا ہے اور اسی شیطانی راستے پر گامزن رہتے اور خواہشات کی تکمیل کرتے ہوئے اس ناپائید دنیا سے اٹھ جاتا ہے۔ شیطان کے غلبے کا ایک راستہ لوگوں سے امیدیں رکھنا ہے۔ حضرت سفیان بن سلیم فرماتے ہیں کہ شیطان حضرت عبداللہ بن حنظلہ کے سامنے آیا اور کہنے لگا، میں تم کو ایک بات بتاتا ہوں، اسے یاد رکھنا۔ انہوں نے کہا، مجھے تیری کسی نصیحت کی ضرورت نہیں ہے۔ شیطان نے کہا، سنو تو صحیح، اگر اچھی بات ہو تو یاد رکھنا، ورنہ چھوڑ دینا۔ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا انسان سے اپنی آرزوؤں کا سوال نہ کرنا، یہ دیکھنا کہ غصے میں تمہاری کیا حالت ہے، کیونکہ میں غصے کی حالت میں ہی انسان پر قابو پاتا ہوں۔
शैतान का एक रास्ता साबित कदमी के इंसान में फुकदान और जल्दबाजी की तरफ उसका मैलान है। फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जल्दबाजी शैतानी फेल है और तहम्मुल और बर्दारी अल्लाह ताला का अतिया है। जल्दबाजी में इंसान को शैतान ऐसे तरीके पर माइल करता है कि इंसान महसूस ही नहीं करता। रवायत है कि जब अजीज़ अलैहिस्सलाम की वलादत हुई तो शैतान ने शागिर्दों को जमा किया और कहने लगे, आज तमाम बुज़ सरनगू हो गए हैं। शैतान ने कहा, मालूम होता है कोई अजीम हादसा रहनुमा है, तुम यहीं ठहरो, मैं देखता हूँ। मशरक़ व मग़रिब में चक्कर लगाया, हर जगह चक्कर लगाया। उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जाय पैदाइश पर पहुँचा, देखकर हैरान रह गया कि मलाइका हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर को घेरे हुए हैं। और वापसी पे अपने शागिर्दों के पास पहुँचा और कहने लगा, गुज़श्ता साहब एक नबी की वलादत हुई है, हर बच्चा की वलादत के वक्त मैं मौजूद होता हूँ, मगर आज उनकी पैदाइश की मुझे कोई मालूम नहीं हुआ। लिहाजा उस रात के बाद बुतों की इबादत ख़त्म हो जाएगी, इसलिए आप इंसान पर जल्दबाजी और लापरवाही के वक्त हमला करो। एक रास्ता ज़र और ज़मीन का है, क्योंकि जो चीज़ इंसान की हाजत से ज़ायद हो शैतान का मस्कन हो जाती है। हज़रत साबित अल-नबानी बनारस रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया तो शैतान ने अपने शागिर्दों से कहा, आज कोई अहम वाक़या रूनुमा हुआ है, देखो जाकर क्या माजरा है। तलाश में लौटे मगर नाकाम लौटे। फिर वो खुद गया, उन्होंने देखा, आकर बताया कि आज आखिरी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस फरमाया है। चुनाचे शैतान ने अपने तमाम शागिर्दों चेलों को सहाबा कराम के पीछे लगाया और उन लोगों को गुमराह करें, मगर वापस जाकर कहते हैं, उस्ताद आज हमें ऐसी नाकामी हुई है जब ये नमाज शुरू करते हैं तो ये सब को खाक, हर चीज़ खाक में मिल जाती है। शैतान ने कहा, घबराओ नहीं, कुछ और इंतज़ार करो, अन करीब इन पर दुनिया अर्ज़ा और फरमा हो जाएगी, उस वक्त हमें अपनी उम्मीदें पूरे करने का खूब मौका मिलेगा। रवायत है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक दिन पत्थर से टेक लगाए हुए थे, शैतान का वहाँ से गुज़र हुआ। उसने कहा, है ईसा अलैहिस्सलाम तुम दुनिया को मरगूब समझा है। ईसा अलैहिस्सलाम ने उसे पकड़ लिया और उसकी गुद्दी में मुक्का रसीद कर दिया, और ये तेरे लिए दुनिया है, ये रास्ता फ़िक्र फाका का डर और बखीली है, क्योंकि ये चीज़ें इंसान को राह खुदा में खर्च करने से रोकती हैं और उसे माल और दौलत जमा करने और अज़ाब अलीम की दावत देती हैं। बुख़ल से बड़ा नुकसान होता है। बखील माल और दौलत हासिल करने के लिए बाज़ारों के चक्कर लगाता रहता है, जो कि शैतान की इमाजगाह है। एक रास्ता मज़हब से नफ़रत, ख्वाहिशात की पैरवी, अपने मुखालफिन से बुग़्ज़ व हसद, उन्हें हकारत से देखना है। ये चीज़ें खा आबिद हो या फासिक, सबको हलाक कर देती हैं। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है, शैतान ने कहा, मैं उम्मत मुसलमान को गुनाहों की भूल भलाइयों में भटकाया, मगर उन्होंने इस्तग़फ़ार से मुझे शिकस्त दी। तब मैंने उन्हें ऐसे गुनाहों की तरफ ले गया जिनके लिए कभी वो इस्तग़फ़ार नहीं करते और ना उनकी नाजायज़ ख्वाहिशात हैं। मलून की ये हकीकत सदाकत पर मबनी है, क्योंकि आम तौर पर लोग उन्हें समझ सकते हैं कि ये ख्वाहिशात ही असल में गुनाह की तरफ राग़िब करती हैं। लिहाजा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें। एक रास्ता मुसलमान के बारे में बदगुमानी का है, लिहाजा इससे और बदबख्तों की तोहमतों से बचना चाहिए। अगर आप कभी ऐसे इंसान को देखें जो लोगों के ऐबों को ढूंढता है और बदगुमानियाँ फैलाता है, तो समझ लीजिए कि वो शख्स खुद ही बदबातिन है और यह अमर उसकी बदबातनी के इजहार का एक तरीका है। लिहाजा हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो शैतान के दाखिले के तमाम रास्तों को बंद करे। एक दफ़ा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम और ख़तरा लाक हुआ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को देखकर ख़तरा लाक हुआ कि कहीं ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत न कर जाएं। तो दारुल नदवा में, जो कि यहाँ पर दारुल नदवा के अंदर कस्बा बिन ये कलाब का एक मकान है, यहाँ पर 40 आदमी इकट्ठे होते हैं और अब अबू जहल के साथ और ये शैतान नजदी की सूरत के अंदर, शेख नजदी की सूरत के अंदर ये शामिल होता है। वहाँ पर ये मंसूबा बनाया जाता है कि नऊज़ु बिल्लाह आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। मुख्तलिफ, कोई कहता है कैद कर दिया जाए, कोई क्या कहता है, कोई क्या कहता है। अबू जहल ने कहा
کہ ایسا کیا جائے کہ سارے مل کر آپ کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے، پھر دیکھیں گے کہ یہ ہم سے قصاص لیتے رہیں گے۔ جب یہ بات ہوئی تو رب کریم نے حضرت جبریل امین کے ذریعے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلع فرمایا اور ہجرت کا حکم فرمایا۔ آپ حضرت علی کرم اللہ کو بستر پر لٹا کر قرآن یہ فاکشینہ وہم لا یبصرون سورہ یاسین کی آیت کی تلاوت کرتے ہوئے وہاں سے نکلے، اور شیطان کا یہ منصوبہ مٹی وہ ان کے سروں میں ڈال کر چلے گئے۔ تو یہ آپ تشریف لے گئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر، اور وہ اسی طریقے سے ناکام صبح اٹھے تو انہوں نے دیکھا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ بستر پر موجود ہیں، اور انہوں نے 100 اونٹوں کا لالچ دے کر وہاں پر بھیجا، سارے تلاش کرنے لگے، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر آپ تشریف لے گئے، 3 دن تک وہاں رہے، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یار غار، آپ نے غار کو صاف کیا، وہاں پر کبوتروں نے انڈے دیے، مکڑی نے جالا بنا، ایک سوراخ رہ گئے جہاں پر آپ نے انگوٹھا رکھا، جہاں پر آپ کو سانپ نے کاٹ لیا، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کچھ نہ بولے۔ جب ایک آنسو کا قطرہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مقدس پر گرا تو پوچھا کہ کیا ہوا، تو آپ نے لب مبارک لگایا اور وہ کیا ہے، آپ کا زخم ٹھیک ہوا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہ ہم گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، دوپہر کا وقت تھا، اور طبرانی نے حضرت اسما کی روایت سے نقل کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 2 مرتبہ صبح اور شام ہمارے گھر تشریف لایا کرتے تھے، مگر اس دن زوال کے وقت تشریف لائے۔ میں نے اپنے والد ابوبکر صدیق سے جا کر کہا، ابا جان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ خلاف معمول چہرے پر کپڑا لپیٹے ہوئے آئے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، خدا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی اہم کام کے لیے تشریف لائے ہیں۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا لے کر اندر تشریف لائے، حضرت ابوبکر نے آپ کے لیے چارپائی خالی کی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا فرما ہو گئے تو آپ نے فرمایا ان دونوں کو باہر بھیجو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، حضور یہ عائشہ اور اسما آپ ہی کا گھرانہ ہے۔ ایک روایت یہ ہے کہ انہوں نے کہا، حضور مطمئن ہے یہ میری بیٹیاں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میرے رب جلال نے ہجرت دے دی ہے، ہجرت کی اجازت دے، تم میرے ساتھ رہو گے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ سنتے ہی شدت جذبات سے رو پڑے اور عرض کی، حضور میری سواریوں میں سے ایک سواری پسند فرما لیجئے۔ آپ نے فرمایا میں قیمتاً لوں گا۔ ایک روایت ہے آپ نے فرمایا جو چاہو تو ایک میرے ہاتھ بھیج دوں۔ آپ نے قیمت دے کر اس لیے سواری حاصل کی تاکہ آپ کو ہجرت کی مکمل فضیلت حاصل ہو جائے اور جان و مال کی قربانی سے اس کی ابتدا ہو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم نے جلدی جلدی سامان سفر درست کیا، ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق کے لیے بہترین سفر باندھا اور ایک تھیلے میں ڈالا۔ واقعی کی روایت ہے کہ زاد راہ میں ایک بھونی ہوئی بکری تھی، حضرت اسما نے اپنے کمر کا پٹکا پھاڑا اور اسے تھیلے کا منہ باندھ دیا، اس لیے حضرت اسما کو ذات الناطقین کہتے ہیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق 3 راتیں غار ثور میں گزاری۔ اس غار میں چونکہ ثور بن عبد المناف آ کر ٹھہرا تھا اس لیے اسے غار ثور کہا جاتا ہے۔ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صدیق مکان کے پچھلی کھڑکی سے نکل کر غار کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں ابو جہل آ رہا تھا مگر اللہ تعالیٰ نے اسے اندھا کر دیا اور آپ خیریت سے گزر گئے۔ اسما بنت ابوبکر کہتی ہیں حضرت ابوبکر 5000 دینار درہم اپنے ساتھ لے گئے۔ جب صبح قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پایا تو انہوں نے مکہ کے چاروں طرف تلاش کیا، ہر طرف سراغ رساں دوڑائے۔ جو لوگ غار ثور کی طرف جا رہے تھے انہوں نے آپ کے نقشان قدم تلاش کر لیے اور غار ثور کی طرف چل، مگر جب غار کے قریب پہنچے تو نشان ختم ہو گئے۔ قریش حضور کی ہجرت سے بہت خفا تھے اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کرنے کے لیے 100 اونٹوں کا انعام مقرر کر دیا۔ حضرت قاضی یاد رحمۃ اللہ علیہ مروی کے جبل شبیر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ میری پیٹھ سے اتر جائیں، مجھے ڈر ہے کہ کہیں لوگ آپ کو شہید نہ کر دیں، مجھ سے عذاب نہ دیا جائے۔ غار ہرا نے التجا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تشریف لے آئے۔ روایت ہے کہ جو ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر سے غار ثور میں داخل ہوئے اللہ تعالیٰ نے غار کے دروازے پر ایک جھاڑی پیدا کر دی، اسے حضرات کو جس نے ان حضرات کو کفار کی نظروں سے اوجل کر دیا۔ حکم خداوندی سے مکڑی نے غار کے دہانے پر
تن دیا، جنگلی کبوتر نے گھونسلہ بنایا، یہ سب کچھ کفار مکہ کو غار کی طلب سے باز رکھنے کے لیے کیا گیا۔ ان دو جنگلی کبوتروں نے اللہ تعالیٰ نے ایسی بے مثال جزا دی کہ آج تک محرم پاک میں جتنے کبوتر انہی کی اولاد ہیں اور انہی کی حفاظت کے لیے ہیں۔ ریشم بے شک بہت قیمتی ریشم بنتا ہے، مگر مکڑی نے لاکھوں درجہ بہتر، اس لیے کہ انہیں غار ثور کے اوپر غار کے دہانے پر جال بنا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جب ہم غار میں تھے تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کہ حضور اگر یہ آپ کی قدمی کی طرف دیکھیں تو یقیناً ہمیں دیکھ لیں گے۔ آپ نے فرمایا ابوبکر تمہارا ان دونوں کے بارے میں خیال ہے جس کے ساتھ تیسرا خدا ہے؟ یعنی سیرے نگاروں نے کہا جب ابوبکر صدیق نے یہ خدشہ ظاہر کیے تو آپ نے فرمایا اگر یہ لوگ ادھر ہو جائیں داخل ہوں گے تو ہم ادھر سے نکل جائیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے غار میں نگاہ کی تو دوسری طرف ایک دروازہ نہ رہا جس کے بہر ناپید کنارہ بہ رہا تھا اور حضور غار کے درانے پر ایک کشتی کھڑی تھی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دلی خواہش تھی جب آپ چلتے تو کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابوبکر کیا تیری یہی خواہش ہے کہ میرے اوپر قربان؟ انہوں نے کہا حضور بالکل یہی خواہش ہے، میری یہ خواہش ہے کہ آپ کو کوئی بھی تکلیف نہ ہو، جو بھی تکلیف ہو مجھے آ جائے۔ یہ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے لوگ جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ شیطان نے ہر ایک کو ورگلانے کی کوشش کی لیکن میرے آقا کے جو سچے غلام ہیں شیطان ان کے قریب تک نہیں بھٹک چکا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ہے کہ اگر آپ جس محفل کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے وہاں پر شیطان نہیں آ سکتا۔ اگر آپ کو یہ معززات پسند آئی ہوں تو آپ یوٹیوب پر جا کر حاجی محمد یونس شیئر اور سبسکرائب کریں، اور اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو واٹس ایپ 0306 63 51 641 پر۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔